Captain, you take your seat for landing. खाने को जब खास ख्याल रखें वरना सब
استعمال کیا کتنے کا خرچ ہے, جہاں سے باہر جاتا ہے تو اپنا تمام کا استعمال اپنے ساتھ خرچ ہے. ہمیں کپتان عمران امین اور ان کے امرے کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے ہم لوگوں کے ساتھ سفر کا انتخاب کیا. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کا سفر خوشگوار اور آرام سے گزرا ہو. ہم لوگ اپنا سفر منتخب کرنے کا شکریہ. اللہ حافظ. Goodbye, and once again, thank you for making every airline of choice.